ब्यूटी ऑफ सिंध ऑफिशियल के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका दोस्त अब्दुल सत्तार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात शुरू करने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि मेरा ये चैनल ब्यूटी ऑफ सिंध ऑफिशियल लाइक करें और सब्सक्राइब करें, और हो सके तो किसी के साथ शेयर भी करें, क्योंकि आइंदा हर रोज़ मैं ऐसी न्यू इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेकर आता हूँ जो आपके हवाले से बहुत ही अहम होती है। सबसे पहले आज मैं ये बात करूंगा कि इंसान का जो दिल होता है वो किस तरह से साफ होता है, और इंसान के दिल में अगर बुरे ख्यालात आ जाएं तो किस तरह से उसके ऊपर गुनाहों की ज़रब लगती है। तो मेरी आज की ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखें। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपको यही रिक्वेस्ट है कि आप इस ब्यूटी ऑफ सिंध ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह खैर। तो आज मैं एक बात कहूँगा कि अक्सर आपने सुना होगा कि उलमाए मशाइख जो भी होते हैं, मतलब दीन से रिलेटेड, वो कहते हैं कि हमारी जो मतलब दिल है, इंसान की जो दिल है, वो गुनाहों से मतलब काली हो जाती है, स्याह हो जाती है। उनके ऊपर गुनाहों का जो काला रंग है वो चढ़ जाता है। तो इस हवाले से आज मैं बात करूंगा कि मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा कि किस तरह से हमारा दिल गुनाहों से स्याह हो जाता है, किस तरह से हमारे दिल के ऊपर गुनाहों का घेरा हो जाता है, किस तरह से हमारी दिल गुनाहों से काली हो जाती है। फिर मैं आपको एक दूसरा एग्जाम्पल दूंगा कि किस तरह से हम अपने दिल को दोबारा गुनाहों से आज़ाद कर सकते हैं, किस तरह से हम उसको दुरूद और अल्लाह पाक के ज़िक्र, फर्स्ट ऑफ ऑल अल्लाह पाक के ज़िक्र और दुरूद से हम उसको पुरनूर कर सकते हैं। मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा, ठीक है। तो मैं शुरू करता हूँ। मेरे पास कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, तो मैं एक गिलास लेकर आया हूँ जो शीशे का है। आप देख रहे हैं, तो अगर सही नज़र नहीं आ रहा तो आप देख रहे हैं, ठीक है। मैं इसको एक हार्ट के एग्जाम्पल पे लेकर आया हूँ, मतलब ये एक इंसान का हार्ट है, ठीक है। आप देख रहे हैं ये बिल्कुल खाली है, ठीक है। ये खाली एक इंसान का हार्ट है, ठीक है। इसके अंदर मेरे पास कुछ चीज़ थी नहीं, तो मैं एक जग में पानी लेकर आया हूँ। हम इसके अंदर पानी डालेंगे, ठीक है। देखें, अब देखें इसका जो कलर है, बिल्कुल आप देख रहे हैं इसका कलर जो है वाइट है। जब इंसान अपनी मैच्योरिटी एज में आ जाता है तो उसका दिल अल्लाह पाक ऑटोमेटिकली, कुदरती तौर पर, वो अल्लाह पाक के हुक्म से वो इससे पहले बिल्कुल ही नूर से भरा हुआ होता है। फिर जो दिल को हम कहते हैं ना कि दिल के ऊपर गुनाहों का स्याह रंग चढ़ गया है, वो हम खुद करते हैं। हम कैसे करते हैं? देखिए, हमारा दिल पहले इस तरह बिल्कुल ही साफ़ और शफाफ होता है, बिल्कुल साफ़ होता है। इसे समझो कि नूर ही नूर होता है उसके अंदर। फिर क्या होता है कि हम कोई गुनाह करते हैं, हम अपने रब ताला की नाफरमानी करते हैं, अस्तगफिरुल्लाह। तो जो हमारा दिल पहले इस तरह से साफ़ होता है, वो बिल्कुल ही काला हो जाता है, बिल्कुल ही काला हो जाता है। तो मैं एग्जाम्पल के तौर पर मेरे पास कोई कलर तो नहीं था, तो मैं एक पेन लेकर आया था। तो मैं इसमें से देखें ये पेन निकाल रहा हूँ। पेन निकालने के बाद मैं क्या करूँगा, इसकी जो निब है पहले वो निकालूंगा, ठीक है। मैंने इसकी पिन निकाल दी है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, कलर है। मेरे पास कलर था नहीं और मुझे एक बहुत ही ज़बरदस्त मैसेज देना था, तो मैंने एक एग्जाम्पल के तौर पर इसको ले लिया। क्या होता है, दिल हमारा पहले इस तरह से बिल्कुल ही स्याह, मतलब
سفید ہوتا ہے، پھر ہم گناہ کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ گناہ. تو میں اس کے اندر یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ میرے اس گلاس کے اندر دیکھیں کہ اس کا کلر بالکل ہی چینج ہو گیا ہے. کیا ہو گیا ہے؟ چینج. مطلب گناہ جب ہم کرتے ہیں نا، اس وقت ہماری جو دل ہوتی ہے بالکل اس کی طرح کالی ہو جاتی ہے. دیکھیں پہلے میں نے دل کو گلاس کو ایک ہارٹ کے ایگزامپل پر لے کر آپ کو دکھایا، بالکل صاف تھا. اس کے اندر میں نے ایک نب کے ذریعے کلر ڈالا تو اس کا آپ کلر خود ہی دیکھیں کہ کس طرح سیاہی میں بدل چکا ہے. تو خدا را اپنے اللہ کی طرف رجوع ہو، اس رب تعالیٰ کی عبادت کریں جس کی عبادت سے ہمارے دل نور سے بھر جاتے ہیں. ہمارے دل کے چاروں طرف جو گناہوں کا سیاہ کلر، کالا کلر چڑھ جاتا ہے، وہ اللہ پاک کے ذکر سے ختم ہوتا ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود پڑھنے سے ہمارے دل کی سیاہی ختم ہو جاتی ہے. میں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں کہ کس طرح سے وہ سیاہی ختم ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ابھی ایک سمجھ لیجئے کہ ہمارا دل ہے اور گناہوں سے یہ کالا ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، گناہوں سے کالا ہو چکا ہے. تو اگر آپ اللہ پاک کی عبادت کریں گے، اللہ پاک کا ذکر کریں گے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر آپ درود کا نذرانہ بھیجیں گے، تو دیکھیں کس طرح سے آپ کا دل بالکل ہی صاف ہوتا جائے گا. جیسے جیسے آپ اللہ پاک کا ذکر کرتے جائیں گے، اس کی عبادت کرتے جائیں گے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر آپ درود بھیجتے جائیں گے، تو یہ آپ کا جو دل کالا ہو چکا ہے نا گناہوں سے، یہ بالکل ہی دوبارہ سے سفید ہو جائے گا، نور سے بھر جائے گا. دیکھیں کس طرح سے آہستہ آہستہ کام کرے گا. آپ درود پڑھیں گے، اللہ پاک کا ذکر کریں گے، اللہ پاک کی عبادت کریں گے، تو کس طرح سے آہستہ آہستہ آپ کا دل بالکل ہی پہلے کی طرح پر نور ہو جائے گا، اور گناہوں کا سیاہ رنگ وہ ختم ہو جائے گا اس کے اوپر سے. کس طرح سے دیکھیں آہستہ آہستہ جب ہم اللہ پاک کا ذکر کریں گے، اللہ پاک کی عبادت کریں گے. ٹھیک ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے اللہ پاک کا جیسے ہی ہم ذکر کریں گے، اللہ پاک کی عبادت کریں گے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود کا نذرانہ بھیجیں گے، تو اس طرح سے آپ کا دل دوبارہ سے پر نور ہو جائے گا نور سے. دیکھتے جائیں. دیکھیے آپ دیکھ رہے ہیں نا، اس کا جو کلر ہے دوبارہ سے وائٹ ہونا شروع ہو چکا ہے. جیسے جیسے آپ ذکر کرتے جائیں گے، جیسے جیسے آپ اللہ پاک کی عبادت کرتے جائیں گے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر آپ درود کا نذرانہ بھیجیں گے، اس وقت اس طرح سے وہ جیسے میں نے اس کے اندر پانی انٹر کیا، اس کے اندر پانی پر کیا، تو یہ کیا ہوا، جو سیاہ رنگ تھا پانی کے اندر وہ اوپر چلایا، اور اوپر جب یہ گلاس فل ہو گیا اس ٹائم وہ سیاہ رنگ نکل رہا تھا. اب جب میں نے اس کو بہت بار اس میں زیادہ پانی ڈال دیا تو کیا ہو گیا، وہ سیاہ رنگ پانی کا چلا گیا، اور اس کے بعد پانی اور پیور ہو گیا. ابھی خالص پانی کا جو کلر ہے وہ آ چکا ہے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ تھا، آپ کو ایک بہت بڑا مثال میں نے یہ اس لیے دکھایا تاکہ آپ بھی
اللہ پاک کا ذکر کریں اور اللہ پاک کی عبادت کریں اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود کا نذرانہ بھیجیں، تو اس طرح سے انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل ایک دن آپ کا دل بھی جو گناہوں سے سیاہ ہو چکا ہے وہ ایک دن انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک کے حکم سے، اگر اللہ نے چاہا تو اس طرح سے آپ کا دل دوبارہ ایمان کے نور سے پر نور ہو جائے گا۔ تو اللہ پاک کی عبادت جب بھی کر لیا کرے تو تہہ دل سے کیا کرے، اور اس کی راہ میں آپ اگر کچھ خرچ کریں گے، اللہ پاک خود قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ آپ مجھے قرض دیں۔ اللہ پاک خود قرآن میں فرماتا ہے کہ آپ مجھے قرض دیں تاکہ میں آپ کو قرض ادا کروں۔ آپ جتنا مجھے قرض دیں گے، اللہ پاک فرماتا ہے آپ جتنا مجھے قرض دیں گے میں اس کا آپ کو 10 گنا واپس کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کے لیے آپ کو میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا، اور بہت ساری ایسی ویڈیوز مزید میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ جزاک اللہ خیر، اور مجھے اجازت دیجیے اور اپنی دعاؤں میں یاد کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ میں ہوں آپ کا میزبان عبدالستار۔